كتاب الزكاة. الزكاة واجبة على الحر المسلم البالغ العاقل إذا ملك نصابا كاملا ملكا تاما وحال عليه الحول، وليس على صبي ولا مجنون ولا مكاتب زكاة. ومن كان عليه دين محيط بماله فلا زكاة عليه. اچھا بھائی، آج ہم زکات کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. زکات یاد رکھیے، زکات کا معنی عربی زبان میں زیادتی اور پاک کرنے کے ہیں بھائی. لغت میں زکات کسے کہتے ہیں؟ زیادتی کو، اور پاک کرنا، پاک کرنا. اصطلاحی تعریف، یہ آپ کی زکات کا کتاب الزکاۃ جہاں لکھا ہوا ہے اس کے ساتھ لکھی ہوئی ہے بھائی. یہ تملیک مال مخصوص لشخص مخصوص بھائی، مالک بنانا ہے مال مخصوص کا ایک شخص مخصوص کو بھائی. سمجھ میں؟ زکات وہ مخصوص مال بھائی، وہ جو نکالنا پڑتا ہے جب مال نصاب کو پہنچتا ہو اور اس پر پورا سال گزر جائے تو اس میں سے 2.5% کے حساب سے کیا کیا جاتا ہے؟ زکات دی جاتی ہے اور مال نکالا جاتا ہے، اور مخصوص شخص یعنی فقراء کو، فقیر کو دیا جاتا ہے بھائی، محتاج کو. تو عربی زبان میں زکات کا کیا معنی ہے؟ زیادتی اور پاک کرنے. تو زکات کی وجہ سے بھی مال بڑھتا ہے بھائی، اللہ کے راستے میں مال دیا ہے تو اس سے مال بڑھے گا، برکت ہوگی اس میں بھائی. اور پاک کرنا، زکات کی ادائیگی سے بھی مال پاک ہو جاتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں الزکاۃ واجبۃ علی الحر المسلم البالغ العاقل اذا ملک نصابا کاملا ملکا تاما. زکاۃ واجب ہے علی الحر، کس پر ہے؟ آزاد پر ہے بھائی، غلام پر نہیں ہے. المسلمی، اور وہ کیا ہو؟ آزاد مسلمان ہونا چاہیے بھائی، لہذا کافر مرتد وغیرہ پر نہیں ہے. العاقل، عاقل ہو بھائی، مجنون پر زکات نہیں ہے بھائی. تو جب کوئی شخص آزاد ہے، مسلمان ہے، عاقل بالغ ہے، اذا ملک نصابا کاملا، جب وہ مالک بن جائے کامل نصاب کا بھائی، کامل نصاب کا بھائی. نصاب کیا ہے بھائی؟ نصاب آپ نے پڑھا ہے، سنا ہے بھائی، کہ کم از کم کتنی چاندی ہو؟ 52.5 تولے چاندی ہو، اور سونے کے نصاب کتنا ہے؟ 7.5 تولے سونا بھائی. تو 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونا ہو، یا ان کے بقدر مال ہو روپے وغیرہ، یا مال تجارت ہو اور اس پر ایک سال پورا گزر جائے، تو اس صورت میں اس میں سے زکات ادا کریں گے بھائی. زکات تو اذا ملک نصابا کاملا، جب یہ شخص کیا، جو یہ حر مسلم بالغ عاقل جو ہے، جب وہ مالک ہو، کس کا مالک ہو؟ نصاب کامل کا. اور نصاب بتایا چاندی میں کتنا ہے؟ 52.5، اور سونے میں 7.5 تولے بھائی. اس نصاب کامل کا وہ مالک بن جائے. ملک انتام من بھائی، اور ملک مالک کس قسم کا بنے؟ کس قسم کی ملک آئے اس کی؟ کا تام ملک ہو، پوری ملکیت ہو بھائی، یعنی ملک بھی ہو اور قبضہ بھی ہو بھائی، قبضہ بھی ہو. لہذا اگر ملک پائی جائے، قبضہ نہیں پایا جا رہا،
تو اس صورت میں اس میں زکات نہیں ہے بھائی. مثلاً مبیعہ خریدا, ایجاب و قبول کرتے یہ شخص کیا بن جاتا ہے بھائی, مشتری مبیعہ کا مالک بن جاتا ہے, لیکن ابھی قبضہ نہیں تو اس کو نکال دیا بھائی. ملکاً تاماً کی قید کے ذریعے اسے مبیعہ کو قبل القبض جو مبیعہ ہے اسے نکال دیا. دوسری صورت, یہ تو کیا صورت بنائی ہم نے کہ ملکیت ہے لیکن قبضہ نہیں. دوسری صورت, قبضہ ہو اور ملکیت نہ ہو. مثلا بھائی غلام ہے, غلام کے پاس مال ہوتا ہے لیکن قبضہ اس کا ہے لیکن مالک وہ نہیں ہے. مالک کون ہے؟ وہ غلام کا آقا مالک ہے بھائی. اور اسی طرح جو مقروض ہے, مقروض بھائی اس کے پاس بھی مال ہے لیکن مال تو ہے, قبضہ تو ہے, لیکن یہ مال تو یوں سمجھیں گے گویا مالک ہی نہیں ہے اس کا, کیونکہ کس میں چلا جائے گا یہ مال؟ تو قرضے کی ادائیگی میں, اس پر قرضہ بھی اتنا ہے بھائی. تو ملک تام کی قید لگائی, معلوم ہوا ملک بھی ہونی چاہیے اور قبضہ بھی ہونا چاہیے بھائی. وحال علیہ الحول, یہ شرط ہے مولانا کہ اس پر حال علیہ الحول اور اس پر ایک سال گزر جائے بھائی, ایک سال گزر جائے. وحال علیہ الحول اور اس نصاب پر ایک سال گزر جائے بھائی, اس مال پر کیا ہو؟ ایک سال گزر جائے بھائی. یاد رکھیے سال کی ابتدا میں اور سال کے آخر میں نصاب ہونا چاہیے پورا, درمیان میں اگر کچھ کم بھی ہو جائے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. مثلا ایک شخص سال کے شروع میں نصاب کا مالک تھا, درمیان سال میں مال کم ہو گیا, نصاب سے کم ہوا, لیکن آخر سال میں پھر مال بڑھ گیا اور نصاب سے زائد ہو گیا, تو اب اول اور آخر کے اعتبار سے سال کے اول میں بھی اور سال کے آخر میں بھی نصاب پورا ہے, تو یوں سمجھیں گے پورا سال اس پر گزرا ہے, لہذا اب اس کو کیا کرنا پڑے گی؟ اس زکات دینا پڑے گی بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ لیکن اگر سارا مال چلا جائے درمیان سال کے, سال کے درمیان سارا مال ختم ہوا پھر اس کے بعد اور مال آیا, تو اس صورت میں جب نیا مال آئے گا پھر وہاں سے نصاب کا مالک جب بن جائے گا پھر نیا سال وہاں سے شروع شمار شروع کر دیں گے بھائی. سمجھ میں آیا؟ اب پچھلا حساب ختم بھائی, کیونکہ سارا مال ختم ہو گیا تھا, تو اب اول آخر کو نہیں دیکھیں گے بلکہ اب پھر نئے سرے سے حساب شروع ہوگا. اور یہ بھی یاد رکھیے بھائی, گھر کے سامان میں زکات نہیں ہے. گھر کا سامان جتنا بھی زیادہ ہو, کروڑوں روپے کا ہی کیوں نہ ہو, اس پر زکات نہیں ہے. زکات یاد رکھیے صرف سونے, چاندی, کرنسی جو ہوگی روپیہ پیسہ وہ, اور مال تجارت, ان میں آئے گا بھائی, ان میں آئے گی زکات بھائی. کن کن چیزوں میں؟ سونا, چاندی, روپیہ پیسہ, کرنسی جو ہے, اور مال تجارت. گھر کے سامان میں نہیں ہے بھائی, گھر کے سامان میں نہیں. میں نے بتایا جتنا بھی ہو, جتنا بھی. ایک آدمی ہے اس کے پاس تھوڑی سی چاندی ہے, تھوڑا سا سونا ہے, کچھ روپے ہیں, کچھ مال تجارت ہے بھائی, تو یاد رکھیے ان ساروں کو آپس میں ملائیں گے بھائی, اور اس سارے کی قیمت اگر 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونے تک پہنچ جائے, جس تک بھی پہلے پہنچ جائے, بس یوں سمجھیں گے کہ اس کے پاس نصاب پورا ہے, لہذا اب زکات دینا پڑے گی بھائی. زکات 40واں حصہ زکات کے طور پر ادا کرے گا, یعنی 2.5%, 2.5%, 40 میں سے 1 روپیہ یا 100 میں سے 2.5 روپے, 2.5 روپے, یہ اس کو زکات دینا پڑے گی.
تو یہ ضروری نہیں چاندی الگ 52.5 تولے ہو تو اس میں زکات آئے گی، سونا الگ 7.5 تولے ہو تو پھر زکات آئے گی، نہیں. اگر صرف چاندی ہے پھر تو 52.5 تولے سے پہلے اس میں زکات نہیں، صرف چاندی ہے، کرنسی ایک پیسہ نہیں اس کے پاس، ایک روپیہ نہیں ہے بھائی، مال تجارت ذرا سا بھی نہیں ہے، صرف چاندی ہے اور سونا بھی نہیں، کرنسی بھی نہیں، مال تجارت بھی نہیں. اب چاندی ہے صرف تو چاندی کا نصاب تو کتنا ہے 52.5 تولے، تو 52.5 تولے چاندی ہو جائے گی تو یہ اب نصاب پورا ہوا، اب زکات آئے گی، اس سے کم ہو تو زکات نہیں ہو. اگر صرف سونا ہے، نہ اس کے پاس چاندی کا کوئی ذرہ ہے، نہ اس کے پاس کوئی روپیہ پیسہ ہے، نہ اس کے پاس مال تجارت ہے، صرف سونا ہے، تو سونے کا نصاب دیکھیں گے وہ کتنا ہے 7.5 تولے، تو 7.5 تولے میں زکات آئے گی بھائی. لیکن اگر دو چیزیں ہوئیں سونا اور چاندی، یا تین ہوئی سونا چاندی اور کرنسی، یا چاروں ہوئی سونا چاندی کرنسی اور مال تجارت، تو پھر ساروں کو ملا کر ان کی قیمت لگائی جائے گی بھائی. دو ہوں تو دونوں کی قیمت لگا لیں گے، تین ہے تو تینوں کی قیمت لگا لیں گے، اور سارے پیسے ملا کر دیکھیں گے 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونے تک اس کی قیمت پہنچتی ہے یا نہیں پہنچتی بھائی. تو جس تک قیمت پہنچے گی نصاب پورا ہو جائے گا اور پھر وہ اس میں سے زکات ادا کرے گا. اور یاد رکھیے یہ بھی اہم قیمتی بات آپ کو بتلاؤں بھائی، آپ کام کرتے ہیں اور آپ نے 8-10 گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں، کرائے پر دیتے ہیں لوگوں کو، کرائے پر گاڑیاں دیتے ہیں، تو یاد رکھیے وہ چیزیں جو کرائے پر دینے کے لیے رکھی ہیں ان میں زکات نہیں ہے بھائی، وہ مال تجارت نہیں بھائی. وہ گاڑیاں خرید و فروخت کے لیے ہیں یا صرف کرائے پر دینے کے؟ کرائے پر، تو یہ مال تجارت میں نہیں. تو جو چیز کرائے پر دینے کے لیے ہو، وہ جتنا بھی سامان ہو، اس کے اندر زکات نہیں ہے، زکات نہیں ہے. ہاں اگر آپ کا شو روم ہے، آپ نے گاڑیاں بیچنے کے لیے بھائی خریدتے ہیں اور بیچتے ہیں، تو اب جتنی گاڑیاں ہیں وہ سارا کیا ہے، مال تجارت ہے، اس کے اندر زکات آئے گی اور 40واں حصہ دینا پڑے گا بھائی، 40واں حصہ. اسی طرح یاد رکھیے آپ نے ایک سامان خریدا اور وہ سامان گھر کے لیے خریدا ہے، یا آپ کی شادی ہونے لگی ہے، مولانا آپ نے خوب سامان اکٹھا کر لیا بھائی شادی کے لیے اکٹھا کیا، اور پھر ارادہ بعد میں بنا کے اس کو تجارت میں کیوں نہ لگا دوں، اس کو بیچ دیتا ہوں، تو یاد رکھیے یہ اب بھی مال تجارت نہیں ہے، کیونکہ اس کو آپ نے کس نیت سے خریدا تھا، اپنے استعمال کے لیے، گھر کے لیے خریدا تھا، تو یہ مال تجارت نہیں بھائی. مال تجارت وہ ہے جسے خریدا ہی کس نیت سے گیا ہو، تجارت کی نیت سے خریدا گیا ہو، وہ مال تجارت ہے. اور یہ چیزیں تو آپ نے تجارت کی نیت سے نہیں خریدی تھیں، خریدی اپنے استعمال کے لیے تھیں، بعد میں ان کی تجارت کا ارادہ بن گیا کہ ان کو بیچ دیتے ہیں، تو اب بھی یہ مال تجارت نہیں، لہذا ان پر زکات واجب نہیں ہے بھائی. تو بھائی قرض مثلا آپ نے کسی کے پیسے دینے ہیں، تو اب آپ کے پاس جو مال ہے وہ نصاب سے زائد ہے، اس پر زکات آتی ہے، مثلا 52.5 تولے چاندی سے اس کی قیمت زیادہ ہے تو اس پر زکات آئے گی مولانا. لیکن اگر آپ پر قرض اتنا ہے کہ وہ قرض اگر اس میں سے نکال دیں تو نصاب کے بقدر مال نہیں بچتا، تو اب آپ پر زکات، مثلا آپ کے پاس 5 لاکھ روپے ہیں لیکن آپ پر قرضہ کتنا ہے، 4,95,000 مثلا قرضہ ہے آپ پر، تو 5 لاکھ آپ کے پاس مال ہے اور قرضہ کتنا ہے 4,95,000، یہ قرضہ اگر ادا کر دیا جائے تو کتنا مال بچے گا آپ پر، صرف 5,000، اور 5,000 سے تو نصاب پورا نہیں ہوتا، تو لہذا اب آپ پر زکات نہیں ہے بھائی. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ اور یہ تو تھا جو آپ پر قرضہ ہے، جس نے زکات دینی ہے اس پر قرضہ ہے، اگر اس نے کسی سے قرضہ وصول کرنا ہے بھائی تو اس قرضے پر بھی زکات آئے گی بھائی،
اس قرضے پر بھی زکات آئے گی. مثلا آپ کے پاس اس وقت صرف 5000 روپے ہیں, 5000 نصاب پورا نہیں, لیکن آپ نے لوگوں سے 5 لاکھ روپے وصول کرنے ہیں, تو اس 5 لاکھ کی زکات دینا پڑے گی, 5 لاکھ کی بھی. اب اگر اب اس کی یہ صورت ہے کہ جتنا مال وہ جو قرضے میں سے وصولی ہوتی جائے, تو جب نصاب کے بقدر وصولی ہو جایا کرے اس میں سے کیا کر دیا کریں, زکات ادا کر دیا کریں. جب سال گزر چکا ہے, سال کیا ہے, تو اس میں سے اس کے بقدر زکات ادا کر دیا کریں. ایک صورت یہ ہے. اور جتنے سال گزریں گے گزشتہ سالوں کی بھی ساری زکات دینا پڑے گی. بھائی ایک قرضہ ایسا تھا جو آپ کو 5 سال بعد وصول ہوا, ایک آدمی نے آپ کے 5 لاکھ روپے دینے تھے اور یہ پیسے اس نے کتنے عرصے بعد دیے, 5 سال بعد دیے, تو 5 سال کی زکات دینا پڑے گی آپ کو. بھائی وہ کیسے حساب لگائیں گے, مثلا حساب لگایا تو 5 لاکھ میں فرض کرو, وہ حساب تو لمبا کام ہے, ویسے فرض کر لو 5 لاکھ میں, اچھا 5 لاکھ میں تو ہو جائے گا حساب, 1 لاکھ میں کتنے بن گئے, 2500, اور 5 لاکھ میں 12500, 12500 زکات آپ پر آ گئی. یہ پہلے 1 سال کی ہے, تو اس میں سے 12500 نکال دیے, ایک طرف کر دیے, باقی کتنے رہ گئے, 87500. بھائی آپ پھر اس میں سے 1 سال کا حساب لگا لو, کتنی 2.5% نکال لو بھائی, وہ اب 12500 سے تھوڑا سا کم ہو جائے گا, تھوڑا معمولی سا, وہ بھی نکال لیے. اس طرح ہر ایک سال کی زکات نکالتے جائیں گے, پیسے کم ہوتے جا رہے ہیں جو جو آپ نکالتے جا رہے ہیں بھائی, تو وہ سارے کی کیا کر دے زکات. صورت سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی بھائی, تو 5 سال کی زکات نکال لیں گے اس طرح بھائی, وہ ادا کرنا پڑے گا. سمجھ میں آ, میں نے صورت ذکر کر دی بھائی, ایک صورت تو یہ ہے, ایک صورت تو یہ ہے. ابھی وہ آپ کو مال ملا نہیں ہے, اس نے 5 لاکھ دینے ہیں, آپ یہیں سے کیا کر دیتے ہیں, سال پورا ہو چکا ہے تو آپ جو آپ کے پاس مال موجود ہے اسی میں اس کا بھی حساب کر کے زکات دے دیتے ہیں, پھر تو زکات ہو گئی, ٹھیک ہے, ادا ہو گئی. دوسری صورت کیا ہے کہ جتنا جتنا وصول ہوتا جا رہا ہے, جب بھی وہ نصاب تک پہنچے اسی کے بقدر اس میں سے کیا کر دیا کریں, زکات ادا کر. 50000 موصول ہو گئے, سال گزر چکا تھا, اب اس 50000 میں سے حساب لگا کر دے دو بھائی زکات. یہ تیسری صورت یہ ہے کہ پیسہ آپ کو عرصے کے بعد ملتا ہے تو اکٹھا ملتا ہے سارا, تو اب گزشتہ جتنے سالوں تک وہ رکا ہوا تھا اس میں سے زکات ادا نہیں ہوئی تھی, وہ زکات اب کیا کر دیں, ادا کر دیں, ادا کر دیں. اور زکات جلدی ادا کرنی چاہیے, یاد رکھو بھائی, زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہوتا, تو یہ انسان کے ذمے رہ جاتا ہے, ذمے رہ جاتی ہے زکات, تو جتنی جلدی ہو سکے. ہاں تاخیر کرے گا زکات کی ادائیگی میں تو گناہگار ہوگا, گناہگار ہوگا, لیکن سر سے ٹلے گی نہیں, یہ زکات آپ پر ہے, زندگی میں جس وقت بھی انسان دے گا ادا ہو جائے گی بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ آپ ایک شخص پر آج زکات واجب ہوئی ہے, وہ ادا نہیں کرتا بھائی, ادا نہیں کرتا, مؤخر کرتا رہتا ہے, تو گناہگار ہوتا جا رہا ہے بھائی. 20 سال بعد جا کے اب وہ زکات ادا کرتا ہے, تو 20 سال بعد بھی زکات ادا ہو جائے گی بھائی. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اور یہ بھی یاد رکھیے, زکات کی ادائیگی کے وقت زکات کی نیت کرنا ضروری ہے. زکات کی ادائیگی کے وقت کیا کرنا بھائی, آپ فقیر کو پیسے دینے لگے ہیں وہ زکات کے, تو دل میں نیت ہونی چاہیے یہ میں کس چیز کا مال دے رہا ہوں, زکات کا مال دے رہا ہوں, تو ادائیگی کے وقت نیت ضروری. اگر ادائیگی کے وقت نیت نہیں کی تو جس وقت مال سے نکالی تھی زکات اس وقت نیت ضروری تھی. مثلا دیکھو بھائی, آپ نے حساب لگایا اپنے مال میں سے,
اور زکات کی نیت سے اس میں سے پیسے نکال لیے، یہ زکات کے پیسے ہو گئے، نکال کر آپ نے الگ رکھ دیے. اب بھائی وہ پیسے اٹھائے اور ادائیگی کے وقت خیال ہی نہیں کیا، بھائی زکات کی نیت ہی نہیں دل میں، بس بس پیسے دے دیے کسی محتاج کو، تو زکات ادا ہو گئی. کیوں؟ کیونکہ یہ مال جب آپ نے علیحدہ کیا تھا کس نیت سے علیحدہ کیا تھا؟ زکات کی نیت سے. تو اب ادائیگی کے وقت نیت نہ بھی ہو کوئی حرج نہیں بھائی. تو معلوم ہوا زکات کی نیت ادائیگی کے وقت ضروری ہے یا مال کو سے زکات کو الگ کرتے وقت اس زکات کی نیت ضروری ہے بھائی، ضروری ہے. اور فقیر اور محتاج کو دیتے ہوئے زکات کہنا ضروری نہیں بھائی کہ زکات کا مال تمہیں میں دے رہا ہوں بھائی، زکات کا مال ہاں ویسے دے دیں بھائی، یہ رکھو یہ آپ میری طرف سے پیسے آپ رکھ لیں، ویسے دے دیں بھائی، سمجھ میں. بلکہ زکات کے نام سے دو گے کسی کو تو وہ تو معزز آدمی ہے کوئی، مثلا معزز آدمی ہے اور البتہ بیچارے کے بعد مال ختم ہے، اب آپ اس کی مدد کرنا چاہتے ہیں زکات کے مال سے، تو کہیں یہ نہ وہ برا محسوس کرے، تو آپ یہ ویسے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، ویسے ہی دے دینا چاہیے بھائی ویسے. ہاں دل میں آپ کی نیت ہو یا مال علیحدہ کرتے ہو تو آپ کی نیت. بلکہ کسی کو زکات بھائی زکات دی اور یہ کہا لو بھائی میری طرف سے آپ یہ انعام رکھیں، آپ نے یہ کام کیا بڑا اچھا کام کیا، یہ لو بھائی یہ میری طرف سے انعام رکھو بھائی، یہ بھی درست ہے، یہ بھی زکات ادا ہو جائے گی بھائی. تو جو بھی کہہ کر دیں گے البتہ بس دل میں نیت ہونی چاہیے زکات کی. مسائل سمجھ میں آ گئے بھائی؟ کہتے ہیں وليس على صبي ولا مجنون ولا مكاتب زكاه، اور نہیں ہے بچے پر اور نہ مجنون پر اور نہ مکاتب پر زکات. مکاتب کسے کہتے ہیں بھائی؟ جس کے ساتھ آقا نے عقد کتابت کیا ہے. عقد کتابت کسے کہتے ہیں؟ کہ آقا نے مثلا کہا اتنے عرصے میں اتنا مال لے آؤ تو تم آزاد ہو، تو ان دونوں کے درمیان جو عقد ہوا یہ عقد کتابت کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ تو یہ اور یہ غلام اب مکاتب بن گیا، اور میں نے بتلایا تھا یہ اب آزاد آدمی کی طرح ہے، آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا، یہ جائے گا تجارت کاروبار کرے گا، ملازمت کرے جو بھی کرے گا، پیسے کما کر لائے گا اور آقا کو دے گا. وَمَنْ كَانَ عَلَيْهِ دَيْنٌ مُحِيطٌ بِمَالِهِ فَلَا زَكَاةَ عَلَيْهِ، اور وہ شخص جس کے اوپر دین تھا، ایسا دین محیط جو احاطہ کرنے والا ہے، بِمَالِهِ اس شخص کے مال کا، جس شخص پر ایسا دین ہے جس نے اس کے مال کا احاطہ کیا ہوا ہے، فَلَا زَكَاةَ عَلَيْهِ، تو اس شخص پر زکات نہیں ہے بھائی. میں نے بتلا دیا ابھی بھائی وہی مسئلہ بیان ہو رہا ہے، میں نے کہا کسی پر اگر اتنا قرض ہو کہ قرض کی ادائیگی سے کی ادائیگی اگر فرض کرو اگر قرض ادا کریں تو اتنا مال بچتا ہی نہیں جو نصاب کو پہنچتا ہو، تو اس صورت میں شخص پر زکات. جیسے وہ مثال میں نے ذکر کی کہ ایک شخص کے اوپر ایک شخص کے پاس 5 لاکھ روپے مال ہے بھائی، 5 لاکھ، اور اس پر قرضہ 4,95,000 ہے. اب وہ 4,95,000 اگر فرض کرو ادا کریں گے تو اس کے پاس کتنا بچے گا؟ 5,000. تو اب تو نصاب پورا ہی نہیں ہوتا قرض کی ادائیگی کے بعد، تو اس شخص پر زکات نہیں ہے بھائی، یوں سمجھیں گے اس کے پاس صرف 5,000 روپے ہیں بھائی، سمجھے. تو اس کو دین محیط کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ دین محیط بھائی، کہ جس نے احاطہ کر لیا اس کے سارے مال کا اور اس اتنا بھی مال نہیں بچتا کہ نصاب کو پہنچے بھائی، تو اس پر فلا زکات علیہ، اس پر زکات نہیں ہے. وَإِن كَانَ مَالُهُ أَكْثَرَ مِنَ الدَّيْنِ زَكَّ الْفَاضِلَ إِذَا بَلَغَ نِصَابًا، اور اگر اس کا مال زیادہ ہے دین سے، ایک آدمی ہے اس کے پاس مثلا 10 لاکھ روپے ہیں
اور قرضہ اس پر 5 لاکھ روپے ہے بھائی، 5 لاکھ روپے، تو آپ 10 لاکھ میں سے وہ قرضہ کم کر دیں بھائی، کتنا رہ گیا مال؟ قرضہ ادا کر دے گا بھائی، تو 5 لاکھ باقی بچیں گے اس کے پاس، تو زکات اس پر کتنے مال کی واجب ہوئی؟ صرف 5 لاکھ کی زکات واجب ہوگی۔ یہی بات کریں، وہ انکان مالہ اکثر من الدین، اور اگر اس شخص کا مال زکات دین سے زیادہ تھا، زکا الفاضلہ، تو وہ زکات دے گا زائد مال کی، اذا بلغ نصابا، جب وہ نصاب کو پہنچتا ہو، اگر نصاب کو نہیں پہنچتا زائد مال تو پھر اس میں زکات نہیں۔ وليس في دور السكن وثياب البدن واساس المنزل ودواب الركوب وعبيد الخدمه وسلاح الاستعمال زكات، اور نہیں ہے دور جمع ہے دار کی، سکنا رہائش، رہنے کے گھروں میں، رہائش کے گھروں میں، رہائش کے گھروں میں زکات نہیں ہے بھائی۔ وثیاب البدنی، اور بدن کے کپڑے، یہ جو آپ کپڑے پہنتے ہیں، جتنے بھی لباس ہوں بھائی، 100 لباس ہی کیوں نہ ہو آپ کے پاس، ان کے اندر بھی زکات نہیں، رہنے کے گھروں میں بھی زکات نہیں، آپ نے 100 گھر بنائے ہوئے ہیں جگہ جگہ پر بھائی، ان کے اندر بھی زکات نہیں۔ واساس المنزلی، گھر کے سامان کے اندر بھی زکات نہیں ہے، اگرچہ وہ مال کروڑوں تک ہی کیوں نہ پہنچتا ہو، وہ استعمال کا سامان ہے بھائی، اس میں زکات نہیں۔ وہ دواب بھی، رکو بھی، سواری کے جانوروں کے اندر بھی زکات نہیں۔ لہذا آپ نے بھائی 100 گھوڑے رکھے ہوئے سواری کے لیے، ان کے اندر بھی زکات نہیں۔ 100 گاڑیاں آپ نے رکھی ہوئی ہیں اپنے استعمال کے لیے، ان کے اندر بھی زکات نہیں بھائی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوب وسیع حلال رزق نصیب فرمائے بھائی۔ وعبید الخدمت، عبید جمع ہے عبد کی، اور خدمت کے غلاموں کے اندر بھی زکات نہیں ہے، ایک آدمی ہے اس کے 1000 غلام ہے، اتنا مالدار ہے، لیکن یہ غلام تجارت کے لیے اس نے نہیں رکھے ہوئے، بلکہ کس لیے ہیں؟ خدمت کے لیے ہیں، تو ان میں زکات نہیں ہے۔ وسلاح الاستعمال، اور استعمال کے اسلحے کے اندر بھی زکات نہیں ہے بھائی، وسلاح الاستعمال زکات، اور نہیں ہے استعمال کے اسلحے کے اندر زکات۔ ولا یجوز ادا الزکات الا بنیت، اور جائز نہیں ہے زکات کو ادا کرنا مگر نیت کے ساتھ۔ زکات میں کیا ضروری ہے؟ لیکن کب کہتے ہیں؟ بنیت مقارنت للادائی، ایسی نیت جو ملی ہوئی ہو ادا کے ساتھ، ادائیگی کے ساتھ ملی ہوئی ہو۔ کیا معنی؟ یعنی جب مال کی ادائیگی کر رہے ہیں، فقیر کو جب مال دے رہے ہیں، اس کے ساتھ کیا ملی ہونی چاہیے؟ نیت، اس وقت نیت ہونی چاہیے۔ میں نے بتلایا تھا یا نہیں بھائی، نیت کس وقت ضروری ہے؟ ادائیگی کے وقت نیت کر لے، یا جب مال کو الگ کر رہا تھا تو اس وقت نیت کر لے بھائی۔ وہی بات بیان کر رہے ہیں کہ جائز نہیں ہے زکات کی ادائیگی، مگر یہ کہ ایسی نیت کے ساتھ ہو جو ملی ہوئی ہے، کس کے ساتھ؟ ادائیگی کے ساتھ، جب دے رہا ہے پیسے فقیر کو، اس وقت نیت ہے بھائی۔ او مقارنت لعزل مقدار الواجبی، یا ایسی نیت ہے جو ملی ہوئی ہے، عزل کا معنی جدا کا الگ کرنا، لعزل مقدار الواجبی، واجب مقدار کے جدا کرنے کے ساتھ، واجب مال کے جدا کرنے کے ساتھ نیت ملی ہوئی ہے۔ دیکھو بھائی، ایک آدمی ہے، اس کے پاس 10 لاکھ روپے کا مال ہے سارا بھائی، سونا چاندی وغیرہ کرنسی اور سامان تجارت ملا کر کتنا بنتا ہے؟ 10 لاکھ روپے بنتے ہیں۔ آپ اس نے کیا کیا، حساب لگایا بیٹھا، اور کتنی زکات بنی اس پر؟ 5 لاکھ میں کتنی بنائی تھی؟ 12,500، تو 10 لاکھ میں کتنی ہو گئی؟ 25,000 روپے اس نے نکال لیے، اور یہ نکالتے وقت، علیحدہ کرتے وقت اس نے نیت کی بھائی زکات کی۔ یہ کس نیت سے میں علیحدہ کر رہا ہوں؟ تو یہ نیت کافی ہے بھائی۔ تو یہی بات کر رہے ہیں، او مقارنت، یا ایسی نیت ہو جو ملی ہوئی ہو، لعزل مقدار الواجبی، اس واجب مقدار کے
الگ کرتے وقت بھائی، یعنی اس پر کتنی زکات واجب ہو رہی تھی؟ 25,000. تو یہ واجب مقدار یعنی جو 25,000 ہے اس کے جدا کرنے کے ساتھ کیا ملی ہوئی ہو؟ نیت ملی ہوئی ہو. اچھا بھائی کیا بیان کیا صاحب کتاب نے؟ نیت کب ہو ضروری ہے؟ ادائیگی کے وقت یا مال زکات کو مال سے علیحدہ کرتے وقت نیت ضروری ہے بھائی. ایک اور باریک بات آپ کو بتلاؤں بھائی، ایک آدمی نے مال علیحدہ کرتے وقت بھی نیت نہیں کی، مال علیحدہ کرتے وقت بھی نیت نہیں کی، اور ادائیگی کے وقت بھی نیت نہیں کی، اور فقیر کو دے دیے پیسے بھائی. یوں کہو یوں سمجھو بھائی، ایک آدمی نے فقیر کو ویسے ہی 5,000 دے دیے پکڑ کر، زکات کی کوئی نیت نہیں ہے، علیحدہ تو اس نے کیے ہی نہیں تھے، جیب میں ویسے ہی پڑے تھے، اس نے 5,000 نکالے اور فقیر کو دے دیے بھائی. تو نہ ادائیگی کے وقت زکات کی نیت ہے اور نہ علیحدہ کرتے وقت زکات کی نیت، لیکن اب بھی زکات کی نیت کر سکتا ہے جب تک فقیر کے پاس وہ آپ کے پیسے موجود ہیں. ابھی آپ نے دے دیے، وہ ابھی نکل رہا تھا، آپ کو خیال آیا بھائی میں نے پیسے تو اتنے دے دیے، کیوں نہ میں اس میں کیا نیت کر لوں؟ زکات کی نیت کر لوں. تو جب تک اس کے پاس وہ پیسے موجود ہیں آپ زکات کی نیت کر لیتے ہیں تو زکات ادا ہو جائے گی، لیکن اگر وہ آپ کے دیے ہوئے پیسے خرچ کر چکا ہے پھر زکات کی نیت کرنا صحیح نہیں ہے. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھو آپ کے پاس ایک آدمی آیا، اس نے آپ کے سامنے آ کر اپنی حاجت بیان کی، میں بڑا غریب ہوں، مجھے پیسوں کی سخت ضرورت ہے، آپ کو اس پر ترس آیا، آپ کے پاس جیب میں 5,000 روپے تھے، آپ نے وہ جیب سے پیسے نکالے اس کو دے دیے، ویسے ہی دے دیے بطور مدد کے، زکات کی کوئی نیت کی آپ نے؟ نہیں کی. تو بغیر نیت کے دے دیے تو ابھی بھی زکات کی نیت کر سکتے ہیں، بشرطے کہ اس نے یہ آپ کے دیے ہوئے نوٹ اور پیسے ابھی خرچ نہ کیے ہوں. جب خرچ کر لیے ہوں پھر نیت صحیح نہیں ہے، خرچ سے پہلے پہلے آپ نیت کر لیتے ہیں تو زکات ادا ہو جائے گی. وَمَن تَصَدَّقَ بِجَمِيعِ مَالِهِ وَلَا يَنْوِ الزَّكَاةَ سَقَطَ فَرْضُهَا عَنْهُ، اور جس نے صدقہ کر دیا اپنے سارے مال کو اور نیت نہیں کی زکات کی تو ساقط ہو جائے گا اس کا فرض اس سے، اس کا فرض اس سے کیا ہو جائے گا؟ جی صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی کے پاس 5,00,000 روپے تھے اور ان 5,00,000 پر زکات، سال گزر چکا ہے اس پر زکات واجب ہو گئی ہے، سال سے پہلے تو زکات نہیں واجب ہوتی، سال گزر چکا ہے تو اب اس پر کیا واجب ہو چکی؟ اب اس پر ضروری ہے کہ اس میں سے پیسے حساب لگائے اور زکات فقراء کو دے بھائی. اس نے کیا کیا؟ سارا ہی مال کیا کیا؟ فقیروں کو دے دیا بھائی. تو اس صورت کے اندر وہ جو فرض تھا اس سے ساقط ہو گیا، فرض کیا ہوا بھائی؟ مال دیتے ہو بھی اس نے نیت نہیں کی، بس ویسے محتاجوں غریبوں میں اس نے اپنا سارا مال تقسیم کر دیا، ختم کر دیا بالکل، تو اب مال ہی نہیں رہا، اور زکات تو واجب تھی کس کی وجہ سے؟ مال کی وجہ سے. جب مال بالکل ختم ہو گیا تو وہ زکات بھی ساقط ہو جائے گی، جب یہ صدقہ کرے، وہ صدقہ کرے. باب زکات الابل، یہ باب ہے بھائی اونٹوں کی زکات کے بیان میں. کیا ترکیب کریں گے بھائی؟ کیا ترکیب کریں گے اس کی؟ ہذا باب زکات الابل، یہ دوسری ترکیب، باب زکات الابل ہذا، تیسری ترکیب اقرأ باب زکات الابل. ابل اونٹ کو کہتے ہیں بھائی، اونٹ کو.
یاد رکھیے اونٹ عجیب جانور ہے، اس کی بڑی خصوصیات ہیں بھائی، بڑی خصوصیات. بڑی خصوصیات عرب کے ہاں یہ سب سے قیمتی مال شمار ہوتا تھا بھائی، ان کا گزارا ہی ان اونٹوں کے ساتھ تھا. تو سینکڑوں سینکڑوں اونٹ ہوتے تھے ایک ایک آدمی کے پاس، ہزاروں اونٹ بھائی، جتنا مالدار ہوتا اتنے اونٹ زیادہ ہوتے اس کے پاس. تو اس جانور کی بڑی خصوصیات ہیں جو علماء نے ذکر کی ہیں. مثلا ایک خصوصیت اس کی یہ ہے کہ یہ بڑا ہی فرما بردار ہوتا ہے، حتیٰ کہ ایک چھوٹے سے بچے کو، 2 سال کے بچے کو بھی اگر آپ اس کے مہار پکڑا دیں گے وہ اس کو لے کر چلے گا، یہ بڑے اطمینان سے فرما برداری سے اس کے پیچھے چلے گا جدھر بھی وہ لے کر جائے بھائی. بڑا فرما بردار جانور. دوسری خصوصیت ایک یہ خصوصیت ہے اس کی کہ یہ 9-9, 10-10 دن تک پانی پیے بغیر زندہ رہتا ہے بھائی. عرب اس کو کئی کئی دن بعد پانی پلاتے تھے، پانی ملتا ہی نہیں تھا بھائی، تو یہ ان کے سفر میں بہترین کام آتا تھا، کئی دن تک اس کو پانی پلانے کی ضرورت ہی نہیں، اور وہ تو صحرائی علاقہ ہے وہاں تو پانی ملتا ہی نہیں تھا بھائی، تو اس کی وجہ سے ان کے لیے سفر ممکن ہوتے تھے بھائی، ورنہ بہت مشکل پیش آتی بھائی. تو 9-9, 10-10 دن تک بھائی پانی نہیں پلاتے تھے اس کے، 9-10ویں دن 9ویں دن پانی پلاتے تھے. اس کی ایک اور عجیب خصوصیت یہ ہے کہ اس پر، اس کو بٹھا کر اس پر سامان لاد دیا جاتا ہے اور یہ سامان کو لے کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور کوئی جانور ایسا نہیں ہے، آپ کسی بھی جانور کو دیکھ لیں اس کو کھڑا کر کے اس پہ سامان بوجھ لا دیں گے، اس پر بٹھا کر اگر بوجھ لاد دیا وہ کھڑا ہی نہیں ہو سکتا پھر بھائی. آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں، گھوڑے پر بوجھ لاد دیں اور اس کو بٹھا دیں بھائی، وہ کھڑا ہی نہیں ہو سکتا، اور اونٹ پر جتنا بھی بوجھ لاد دیں بٹھا کر، اسے بٹھا کر ہی بوجھ لادتے ہیں، وہ اس کو آرام سے لے کر کھڑا ہو جائے گا. وجہ اس کی لمبی گردن ہے بھائی، اس لمبی گردن کے زور پر وہ کیا کر لیتا ہے، کھڑا ہو جاتا ہے، سامان کو اٹھا لیتا ہے بھائی. تو یہ عجیب خصوصیت ہے اس جانور کی. اور عرب اس کو خشکی کا جہاز کہتے تھے بھائی، خشکی کا جہاز بھائی. اونٹ کے اوپر وہ ایک چھوٹا سا کمرہ سا بنا لیتے کپڑوں وغیرہ کا، اور اس کے اندر پورا چھوٹا سا کمرہ ہوتا اور اس کے اندر بیٹھے رہتے مزے سے، اور اونٹ سفر کرتا رہتا چلتا بھائی. اس کی ایک اور خصوصیت علماء نے یہ بیان کی ہے کہ سہیل ایک ستارہ ہے بھائی، سہیل ستارے کی طرف یہ نہیں دیکھتا بھائی، یہ سال کے چند ہفتے سال میں دکھائی دیتا ہے سہیل ستارہ، اور جنوب کی طرف ہوتا ہے آسمان پر بھائی، اونٹ اس کی طرف نہیں دیکھتا بھائی، کوئی زور بھی لگا لے اس اونٹ اس کی طرف نہیں دیکھتا. اگر سہیل ستارے پر اس کی نظر پڑ جائے تو کہتے ہیں یہ شدید بیمار ہو جاتا ہے یا مر جاتا ہے بھائی، تو اس کی طرف نہیں دیکھتا سہیل ستارے کی. تو بڑی خصوصیات ہیں بھائی، یہ تو میں نے چند ایک ذکر کی، علماء نے بہت سی خصوصیات اس کی ذکر کی ہیں. تو جیسے اس کی اپنی خصوصیات ہیں اسی طرح اس کے نام کی بھی بڑی خصوصیات ہیں بھائی، اس کے نام بھی عجیب ہیں بھائی. اس کے 2 نام مشہور ہیں بھائی، ایک ابل ایک جمل. ابل کا لفظ عربی میں بے مثال لفظ ہے بھائی، امام سیبوئے فرماتے ہیں ابل بروزن فعل ہے. کیا وزن ہے ابل کا؟ فعل. اور پورے کلام عرب میں اس وزن پر اور کوئی لفظ نہیں آیا، تو عجیب لفظ ہے کہ فعل وزن پر ہے جس پر پورے کلام عرب میں اور کوئی لفظ نہیں آیا. بعض علماء نے 2-3 لفظ اور بعد میں بڑھائے، لیکن یہ جواب کہتے ہیں دیا جا سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ اصل میں فعل نہیں تھے، کوئی اور وزن تھا، پھر فعل وزن بنا لیا گیا ان کا،
تو امام سیبے فرماتے ہیں فعل وزن پر پورے کلام عرب میں اور کوئی لفظ نہیں آیا. اسی طرح اس کا دوسرا نام جمل ہے. جمل, جمل کا لفظ بھی بڑا بے مثال لفظ ہے بھائی عربی کے اندر. عربی میں کبھی ایسا ہوتا ہے ایک لفظ کی جمع آتی ہے پھر جمع کی آگے جمع آتی ہے. تو جمل کا جو لفظ ہے اس کی پے در پے 6 مرتبہ جمع آتی ہے بھائی, اور پورے کلام عرب میں اس کی اور کوئی نظیر نہیں ہے بھائی. کہ ایک لفظ کی جمع آئی پھر اس کے آگے جمع کی جمع آئی پھر جمع کی جمع کی جمع آئی تو پھر اس سے آگے یہاں تک 6 تک سلسلہ جاتا ہے بھائی. سمجھ میں آئے؟ مثلا لکھ لیجئے بھائی, جمع میں لکھوا دیتا ہوں, یہ بڑا قیمتی ادبی نقطہ ہے بھائی. جمل کی جمع آتی ہے اجمل, جمل کی جمع آتی ہے اجمل, اجمل کی جمع ہے اجمال, اجمال, اجمال کی جمع ہے جامل, اجمال کی جمع ہے جامل, جامل کی جمع ہے جمال, جامل کی جمع ہے جمال, جمال کی جمع ہے جمالتن, جمالتن, اور جمالتن کی جمع ہے جمالات, اور جمالتن کی جمع ہے جمالات. تو کیا کتنی جمع ہو گئی؟ دیکھو بھائی 6 جمع ہو گئیں. جمل کی کیا جمع آئی؟ اجمل. اجمل کی جمع اجمال, کی جمع جامل, جامل کی جمع جمال, جمال کی جمع جمالتن, اور جمالتن کی جمع جمالات. جیسے کہ امام سیوطی نے ذکر کیا ہے اپنی کتاب مظہر اللغات کے اندر بھائی, تو یہ بھی عجیب لفظ ہے بھائی. تو اس کے نام کی بھی خصوصیات ہیں, اونٹ کے نام کی بھی خصوصیات ہیں, اور اس کی اپنی بھی خصوصیات ہیں بھائی. اچھا یہ آگے باب شروع ہو رہا ہے اونٹ کی زکات کا باب ہے بھائی, یاد رکھیے یہ آگے اونٹ کی زکات کا بیان ہوگا, اس کے بعد آگے گائے بھینس وغیرہ کی زکات کا بیان ہوگا, اس سے اگلا باب ہے بھیڑ بکری کی زکات کا بیان, اور اس کے بعد گھوڑوں کی زکات کا بیان بھائی. انہی جانوروں میں زکات ہے بھائی, اور جانوروں میں زکات نہیں ہے بھائی. ہاں اگر وہ دوسرے جانور تجارت کی غرض سے رکھے ہوں تو پھر ان میں تجارتی مال ہونے کے اعتبار سے زکات آئے گی. تو اونٹوں کے اندر, گائے بھینس کے اندر, بھیڑ بکری کے اندر زکات آئے گی, ان میں زکات آئے گی سال کے گزرنے پر بھائی, جب یہ نصاب کو پہنچیں. لیکن اس کے ساتھ شرط ہے بھائی, یہ پہلی سطر کے آخر میں آ رہا ہے سائمتن بھائی, مل گیا لفظ سب کو؟ سائمہ ہونا ضروری ہے بھائی, ان جانوروں کا سائمہ ہونا ضروری ہے بھائی. سائمہ کسے کہتے ہیں؟ یاد رکھیے سائمہ وہ جانور ہے, وہ جانور ہے جو سال کا اکثر حصہ چر کر گزاریں بھائی, سال کا اکثر حصہ چر کر گزاریں. جو سال کا کیا کریں؟ اکثر حصہ چر کر گزاریں, یعنی انہیں گھر پر نہ کھلایا جاتا ہو چارہ لا کر,
تو لہٰذا اب آپ مجھے بتائیے بھائی، ایک جانور ہے اس کو وہ 6 مہینے باہر چرتا ہے اور 6 مہینے اس کو گھر پر چارہ لا کر کھلاتے ہیں، تو یہ سائمہ ہے یا سائمہ نہیں بھائی؟ سائمہ نہیں، کیونکہ میں نے کیا قید لگائی، سال کا اکثر حصہ، تو یہ تو اکثر حصہ نہیں بلکہ نصف چرتا ہے اور نصف گھر پر رہتا ہے، تو سال کا اکثر حصہ باہر چر کر گزارے وہ سائمہ ہے۔ دوسری شرط سائمہ کے اندر یہ ہے کہ اس جانور کو دودھ کے لیے یا نسل بڑھانے کے لیے رکھا گیا ہو، ان جانوروں کو دودھ کے لیے یا نسل بڑھانے کے لیے رکھا گیا ہو، یہ قید ضرور یاد رکھنا بھائی۔ اور اگر دودھ یا نسل بڑھانے کے لیے نہیں رکھا، دودھ یا نسل بڑھانے کے لیے نہیں رکھا بلکہ گوشت کھانے کے لیے یا سواری وغیرہ کے لیے رکھا ہے، تو یہ سائمہ نہیں ہے، تو یہ سائمہ نہیں ہے۔ لکھ لیا بھائی؟ تو بھائی زکات بھائی ان میں آئے گی، اونٹ میں اور گائے بھینس بکری وغیرہ میں، لیکن ان کا سائمہ ہونا ضروری۔ اور سائمہ کسے کہتے ہیں جس میں کتنی شرطیں ہوں؟ 2 شرطیں ہوں۔ پہلی شرط کیا ذکر کی میں نے؟ سال کا اکثر حصہ باہر چرتے ہوں، گھر پر چارہ نہیں کھلایا جاتا ان کو، تو اکثر حصہ باہر چرتے ہیں۔ اور دوسری شرط کیا ذکر کی؟ کہ ان کو کس لیے رکھا گیا ہو؟ کے لیے، دودھ ان سے حاصل کرنے کے لیے یا ان کی نسل بڑھانے کے لیے رکھا ہوا ہے۔ اور اگر ان کو گوشت کھانے کے لیے رکھا ہے کہ ان سے گوشت کھائیں گے بھائی، ذبح کریں گے، اور یا ان کو سواری کے لیے رکھا ہے، تو پھر یہ سائمہ نہیں ہے بھائی، سائمہ نہیں۔ آگے بھائی اب ذرا کاپی پر ایک نقشہ بنائیں، اونٹوں کی زکات میں لکھوا دوں بھائی، نقشے سے آپ کو یاد کرنے میں آسانی ہوگی بھائی۔ جلدی جلدی لکھنا بھائی، جلدی لکھنا۔ ایک صاف ورقے پر لکھنا ہے بھائی، صاف ورقے پر بھائی، ذرا کم از کم آدھا صفا یا پونا صفا تو ضرور لگے گا۔ اچھا پہلے اونٹ کے بچوں کے نام یاد رکھیے، یاد رکھیے اونٹ کے بچے کو عربی میں فصیل کہتے ہیں، فصیل فاد کے ساتھ، فصیل۔ اونٹ کا بچہ کیا کہلاتا ہے؟ فصیل۔ اور جب اس کا 1 سال پورا ہو جائے تو اب یہ بنت مخاض کہلائے گا، بنت مخاض، واد ہے آخر میں، بنت مخاض کہلائے گا جب مؤنث ہو، اگر مذکر ہے تو ابن مخاض کہلائے گا، اگر مذکر ہو تو ابن مخاض کہلائے گا۔ اور جب 2 سال پورے ہو جائیں، اور جب 2 سال پورے ہو جائیں سمجھ رہے ہیں، جب 2 سال کیا ہو بھائی، پورے ہو جائیں، اور کون سا سال شروع ہو، ہاں تو 3را سال جب چل رہا ہے، اب یہ کہلائے گا بنت لبون یا ابن لبون، اب یہ کہلائے گا بنت لبون یا ابن لبون۔
بنت لبون یا ابن لبون. اور جب 3 سال پورے ہو گئے، چوتھا سال چل رہا ہے، چوتھا سال شروع ہے، تو اب یہ حقتن حا قاف دو نقطوں والا اور گول تا بئی، حقتن لکھ لیا بھائی، حا قاف دو نقطوں والا اور گول تا، حقتن یا حقن کہلائے گا، حقتن یا حقن کہلائے گا. اور جب 4 سال پورے ہو جائیں، 5واں سال شروع ہو جائے، تو اب یہ جزاعتن، زال کے ساتھ ہے، جیم زال عین گولتا، جیم زال عین گولتا، اب یہ جزاعتن کہلائے گا یا جزاعن، جزاعتن یا جزاعن کہلائے گا. لکھ لیا نام بھائی؟ تو اونٹ کا بچہ عربی میں کیا کہلاتا ہے؟ فصیل کہلاتا ہے. اور جب 1 سال پورا ہو جائے، یعنی دوسرے سال والا ہو، تو اب یہ کیا کہلاتا ہے؟ بنت مخاض، مخاض نیم پر فتحہ پڑھنا، بنت مخاض، یہ مؤنث ہو، مذکر ہو تو کیا کہلاتا ہے؟ ابن مخاض. اور جب 3را سال شروع ہو جائے، تو اب یہ کیا کہلاتا ہے؟ بنت لبون، مؤنث ہو اور مذکر ہو تو ابن لبون. اور اگر آگے کون سا 4تھا سال شروع ہو جائے، تو اب یہ کیا کہلاتا ہے؟ مؤنث ہو تو حقتن، مذکر ہو تو حقن کہلاتا ہے. اور اگر 5واں سال جب شروع ہو جائے، تو اب کیا کہلاتا ہے؟ مؤنث ہو تو جزاعتن اور مذکر ہو تو جزعن کہلاتا ہے. اب یوں کیجئے، لکھئے بھائی درمیان میں صفحے کے زکات الابل، نیچے ایک نقشہ بنانا ہے بھائی، اس کے نیچے زکات الابل. اب نیچے 3 نقشے بنائیں، تین خانے بنا لیں بھائی، صفحے کے اوپر سے نیچے کی طرف لائنیں کھینچنی ہیں اور 3 خانے کل بن جائیں بھائی صفحے کے، 3 خانے بنا لو بھائی، کھلے کھلے ہوں ذرا بھائی. دو لائنیں کھینچو گے تو 3 خانے پورے ہو جائیں گے بھائی. بنا لیے خانے بھائی؟ اب پہلے خانے میں لکھنا ہے بھائی، لیکن ایک سطر، اچھا پہلے خانے کو یوں کرے، بلکہ پہلے خانے کو چھوڑ دیں، پہلی سطر خالی، دوسرے خانے میں اس کے سامنے لکھیں 120 سے زائد بھائی، دوسرے خانے میں پہلی سطر میں لکھیں، دوسرے خانے میں پہلی سطر میں لکھیں 120 سے زائد، 120 سے زائد، جلدی لکھو بھائی، کیا اشتباہ ہے اس میں، کیا مشکل ہے، 120 سے زائد لکھ لیا، اس کے نیچے لکیر بھی کھینچ دیں، اس کے نیچے لکیر کھینچ دیں، جلدی جلدی لکھو بھائی. اگلے تیسرے خانے میں لکھیں 150 سے زائد، 150 سے زائد، اس کے نیچے بھی لکیر کھینچیں. اچھا اب آ جائیں پہلے خانے میں بھائی، پہلا خانے کی اس کے برابر میں جو لکیر ہے وہ خالی چھوڑ دو، یا اس کے اوپر لکھ دو ابتدا سے، ابتدا سے پہلے خانے میں پھر لکھ دو ابتدا سے، لکھ لیا، اس کے نیچے بھی لکیر کھینچ لیں. اب نیچے زکات کا حساب شروع ہونے لگا ہے، 5 لکھیں، ہاں پہلے خانے میں، پہلے خانے میں 5، اس سے اسی خانے کے اندر اسی کے سامنے 5 سے تھوڑا فاصلہ کر کے شاتن لکھ دیں، شاتن،
شات بولتا کے ساتھ آتی ہے شات بھائی، لکھ لیا؟ اچھا اب پانچ کے نیچے لکھو دس، دس کے نیچے لکھو پندرہ، پندرہ کے نیچے بیس، بیس کے نیچے پچیس، پچیس کے نیچے چھتیس، چھتیس کے نیچے چھیالیس، چھیالیس کے نیچے لکھیں اکسٹھ، چھ ایک اکسٹھ، اکسٹھ کے نیچے لکھیں چھہتر، چھہتر، چھہتر کے نیچے لکھیں اکانوے، نو ایک اکیانوے، لکھ لیا بھائی؟ اچھا پانچ کے سامنے کیا لکھا تھا؟ شاتون، پانچ اونٹ ہوں گے تو ایک شات ہے، یعنی بھیڑ بکری دینے پڑے گی، دس کے سامنے لکھیں شاتانی، تسنیہ ہے شاتانی، لکھ لیا، دو بکریاں ہو گئیں دس میں، آگے نیچے کیا ہے؟ پندرہ، پندرہ کے سامنے لکھیں سلاسو شیاہن، یہ پہلے خانے میں لکھ رہے ہیں آپ سارا کچھ، سلاسو شیاہن، شین یا الف اور ہا گول، شیاہن یہ شاد کی جمع ہے بھائی، سلاسو شیاہن، پندرہ میں کتنی بکریاں ہو گئیں؟ تین بکریاں، بیس، بیس کے سامنے لکھیں اربع شیاہن، اربع شیاہن، لکھ لیا، پچیس کے سامنے لکھیں بنت مخاز، بنت مخاز، مخاز واد کے ساتھ ہے بھائی، بنت مخاز، چھتیس کے سامنے لکھیں بنت لبون، بنت لبون، چھیالیس کے سامنے لکھیں حقتن، حقتن، لکھ لیا سب نے، اکسٹھ کے سامنے لکھیں جزاعتن، زال کے ساتھ، جزاعتن زال ہے، زال جزاعتن گول تا ہے ساتھ، چھہتر کے سامنے لکھیں بن تا لبونن، الف بھی ساتھ ملاؤ تسنیہ ہے، بن تا لبونن، یہ اصل میں کیا تھا؟ بنتانی لبونن، تسنیہ کا نون اضافت کی وجہ سے گر گیا تو بنتا لبونن، اکانوے کے سامنے لکھیں حقتان، حقتان، اچھا اب نیچے والی اس کے نیچے لکھ دیں یہاں تک 120 تک بھائی، 120 تک، 120 تک بس بھائی، اگلے خانے میں آ جائیں، دوسرے خانے میں لکھیں پانچ، پانچ، ہاں اب دوسرے 120 جس خانے پر آپ نے لکھا تھا بھائی 120 سے زائد، اس کے نیچے اب لکھنا ہے، اسی پانچ کے سامنے والی لکیر میں لکھنا ہے آپ نے پانچ، اور اس کے آگے بھی تھوڑی دور لکھ دیں شاتن، شاتن، اچھا پانچ کے نیچے لکھیں دس، دس کے نیچے لکھیں پندرہ، پندرہ کے نیچے لکھیں بیس، بیس کے نیچے لکھیں پچیس، پچیس کے نیچے لکھیں تیس، لکھ لیے بھائی؟ اچھا پانچ کے سامنے کیا لکھا؟ شاتن، اچھا دس کے سامنے لکھیں شاتانی، پندرہ کے سامنے وہی لکھیں سلاسو شیاہن، بیس کے سامنے لکھیں اربع شیاہن، اربع شیاہن، پچیس کے سامنے لکھیں بنت مخاز، بنت مخاز ذات کے ساتھ،
30 کے سامنے لکھیں حقتن حقتن، اچھا تو دیکھو بھائی 120 سے اوپر کا حساب چل رہا ہے، 120 سے اوپر بھائی، تو 30 میں ایک حقہ ہوگا مولانا 30 میں، تو یہ کون سا حساب چل رہا ہے، شروع سے ہے یا 120 سے اوپر ہے، 120 سے اوپر، تو 120 تھے اور یہ والے 30 ہو گئے، کل کتنے ہو گئے 150، اور 120 میں کیا تھا آخر میں، دو حقے تھے، 120 میں کتنے تھے، تو یہاں 30 میں بھی ایک حقہ آ گیا، تو کل 150 میں کتنے حقے ہو گئے بھائی، 120 میں کتنے تھے، دو حقے تھے، اور یہ 30 کے اندر بھی ایک حقہ آ گیا، تو 150 میں کل کتنے ہوئے، تین حقے ہو گئے، تو نیچے لکھ لیجئے، تو 150 میں تین حقے ہوئے، تو 150 میں تین حقے ہوئے، اچھا اب آخری خانے میں لکھیے بھائی، آخری 150 سے زائد جس پر لکھا تھا آپ نے بھائی، 5 لکھیے، اس کے آگے لکھیے شاد، 5 کے آگے شاد، 10، اچھا 10 کے نیچے لکھ لیجئے 15، اس کے نیچے 20، 20 سے نیچے لکھیے 25، 25 سے نیچے لکھیے 36، 36 سے نیچے لکھیے 46، 46 لکھ لیا بھائی، اچھا 5 کے آگے کیا لکھا آپ نے، 7، 10 کے آگے لکھیے شاتانی، شاتانی، 15 کے سامنے لکھیے سلاس شیاہن، سلاس شیاہن، 20 کے سامنے لکھیے اربع شیاہن، اربع شیاہن، پچیس کے آگے لکھیے بنت مخاض، بنت مخاض، 36 کے سامنے لکھیے بنت لبون، 46 کے سامنے لکھیے حقہ، حقہ، 150 میں کتنے حقے تھے، تین، اور یہ 46 جمع کرو کتنے ہو گئے، 196، کتنے، تو 196 میں 4 حقے ہو جائیں گے بھائی، 104 حقے، 200 تک بھائی، 196 میں 4 حقے ہیں 200 تک، لکھ لیا سارا، اب دیکھیے سمجھیے اس کو ذرا، دیکھو 5 اونٹ ہوں تو ان میں ایک شات دینی، ایک بکری زکات کے طور پر دینی پڑے گی، پھر اس صورت میں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، بکری دے دیں یا بکری کی قیمت دے دے بھائی، اگر بکری نہیں ہے تو یہ زکات کے طور پر بھائی، 5 سے 5 تک بھائی، اور 9 تک اسی طرح ہے، 6 ہوں پھر بھی ایک بکری ہے، 7 ہوں پھر بھی، 8 ہوں پھر بھی، 9 ہوں پھر بھی، تو اس صورت میں ایک ہی بکری ہے، ہاں جب 10 ہو گئے تو 10 میں کتنی ہیں، دو بکریاں، دو بکریاں دے دے، اور یا چاہے تو ان کی قیمت دے دے ان کے برابر بھائی، اور 15 میں بھائی
تو یہ 14 تک اسی طرح ہے، 11 میں بھی اسی طرح دو بکریاں ہیں، 12 میں بھی، 13 میں بھی، 14 میں بھی، لیکن جب 15 ہو جائیں گے تو اب کتنی بکریاں ہو جائیں گی؟ 3 بکریاں. 19 تک اسی طرح ہے بھائی، 20 ہو جائیں گے تو کیا ہیں؟ 4 بکریاں. 24 تک اسی طرح ہے بھائی، 25 ہو جائیں گی تو کتنی؟ اب ایک بنت مخاص دینا پڑے گی بھائی. بنت مخاص دیکھو، بنت مخاص ہے، اس کے نیچے بنت لبون ہے، اس کے نیچے حقتن ہے، اس کے نیچے جزاعتن ہے، سارے مؤنث کے نام چل رہے ہیں. یاد رکھیے اس زکات کے اندر مادہ اونٹنی دینی پڑے گی بھائی، مادہ دینی پڑے گی بھائی، مذکر نہیں، اس لیے کہ مادہ کی قیمت زیادہ ہوتی ہے اور مذکر کی قیمت کم ہوتی ہے. تو مادہ، ہاں اگر کوئی ایسا مذکر ہے جو اسی مادہ کے برابر ہے اس کی قیمت، تو پھر وہ بھی دے سکتے ہیں، یا پیسے دینا چاہیں اس کے بدلے تو پیسے بھی دے سکتے ہیں بھائی. اچھا تو 25 میں کیا ہے؟ ایک بنت مخاص. بنت مخاص کس کو کہتے تھے؟ جو دوسرے سال میں چل رہی، دوسرا سال شروع ہو جس کا. 36 تک اسی طرح، 35 تک، 36 کے اندر پھر کیا دینا پڑے گا؟ بنت لبون دینا پڑے گا جس کا دوسرا تیسرا سال شروع ہو. 45 تک اسی طرح ہے، 46 ہو جائے تو پھر اس میں ایک حقہ دینا پڑے گا بھائی، یعنی جس کا چوتھا سال شروع ہو بھائی. 60 تک اسی طرح ہے، 61 ہو جائیں گے تو پھر اس کے اندر جزاعہ دینا پڑے گا، یعنی جس کا پانچواں سال شروع ہو بھائی، جو پانچویں سال میں ہو. 75 تک اسی طرح ہے، 76 ہو گئے تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ دو بنت لبون، بنتان لبون ان تھا، اصل میں نون اضافت سے گر گیا، دو بنت لبون اب ہوں گے. اور بنت لبون کس کو کہتے تھے؟ جس کا دوسرا سال شروع ہو. تو دوسرا سال جس کا شروع، ہاں جس کا تیسرا سال شروع ہو بھائی، تو تیسرے سال والے دو مادہ اونٹنیاں دینی پڑیں گی بھائی. یہ 90 تک ہے بھائی، 91 ہو جائیں تو پھر دو حقے دینے پڑیں گے بھائی، دو حقے بھائی. 120 تک اسی طرح ہیں، 92 میں بھی دو حقے، 93، 94، 95، 96، 120 تک دو ہی حقے ہیں، زیادتی نہیں ہوگی. ہاں 120 کے بعد جب زیادتی ہو پھر حساب شروع سے ہوگا بھائی. 5 ہو جائیں گے یعنی 125 ہو جائیں گے تو پھر 5 کے اندر ایک بکری، تو 125 میں کل کتنے ہوئے؟ دو حقے اور ایک بکری. 10 ہوئے یعنی 130 ہو گئے، تو اب دو حقے اور دو بکریاں بھائی. اچھا 15 میں یعنی 135 کے اندر دو حقے اور تین بکریاں، 140 کے اندر دو حقے اور چار بکریاں. اچھا اس سے آگے 25، تو 120 اور 25 کتنے ہو گئے؟ 145. 145 میں بھائی دو حقے ایک بنت مخاص بھائی. یہ 100 کہاں تک ہم چلے گئے؟ 145 سے 149 تک اسی طرح ہے. 150 جیسے ہی ہوئے فوراً کتنے حقے بن گئے؟ تین حقے بن گئے بھائی. اس 150 کے بعد پھر حساب شروع کریں گے، تین حقے تو ہیں ہی ہیں، اس سے اوپر جو ہو رہے ہیں اس میں 5 اونٹوں میں ایک بکری ہے، 10 میں دو ہیں، 15 میں تین، 20 میں چار، 20 ہوئے. 150 اور 20 کتنے ہو گئے؟ 170. معلوم ہوا 170 ہو کسی کے پاس اونٹ تو کیا دینے پڑیں گے؟ تین حقے اور چار بکریاں. اچھا 25 ہو گئے بھائی تو اس میں ایک بنت مخاض ہے، 36 ہو گئے تو اس میں ایک بنت لبون ہے، 46 ہو گئے تو اس میں حقہ، تو 46 اور 150 کتنے ہوئے؟ 196. معلوم ہوا 196 ہوئے تو کل کتنے حقے بن گئے؟ چار حقے ہو گئے. اب بھائی چار حقے، یہ 200 تک اسی طرح ہے. کس تک؟ یعنی کہ 46 سے لے کر 50 تک،
46 سے لے کر 50 یعنی 200 کل 200 ہو گئے, تو کل 200 اونٹوں میں کتنے حقے دینے پڑیں گے؟ اس کے بعد پھر حساب نئے سرے سے شروع ہوگا, اور یہ جو آخری خانے میں تھا 150 سے زائد, یہ حساب بار بار چلے گا. بس ہر ہر 46 میں ہر 50 میں حقہ, یعنی 46 پہ حقہ آ رہا ہے, 46 پہ حقہ آ رہا ہے, تو اسی طرح حساب چلتا رہے گا, 46 سے 50 تک ایک حقہ آ جایا کرے گا. اب آپ مجھے بتائیے بھائی, 200 میں کتنے حقے تھے؟ 4, 250 میں 5, 300 میں 6, 350 میں 400 میں 8, 450 میں 9, اور 500 میں 10. یہ آخری خانے والا حساب چلے گا بار بار بھائی, سمجھے؟ تو میں نے پورا پورا حساب کیا. اگر بیچ میں مثلا 310 ہیں, 300 تو 300 کا تو پورا پورا حساب ہو جائے گا بھائی, اور یہ جو 10 کے اندر آخری خانے میں 10 کے آگے کیا لکھا ہے؟ 2 بکریاں. تو ذرا 300 میں بناؤ کتنے حصے بنتے ہیں, 200 میں تھے 4, 250 میں 5, 300 میں 6, تو 300 میں 6 حصے ہوئے اور 10 کے اندر 2 بکریاں, تو 6 حصے اور 2 بکریاں. حساب سمجھ میں آیا بھائی؟ کون سا خانہ بار بار چلے گا؟ یہ آخری 150 سے جو اوپر والے 50 تھے, یعنی 151 سے 200 تک, ان میں جو حساب چلا اب یہی حساب ہر 50 میں چلتا جائے گا بھائی. اچھا اب آئیے کتاب پر بھائی, کہتے ہیں بھائی لیس فی اقل, غیر منصرف ہے بھائی, اقل پڑھنا بھائی, ایک وزن فعل ہے اس کے اندر اور ایک وصفیت ہے. کہتے ہیں لیس فی اقل من خمس زود من الابل صدقۃ, یاد رکھیے زود کہتے ہیں زود اونٹوں کا ریوڑ, زود کسے کہتے ہیں؟ جس میں 3 سے 10 تک اونٹ ہوں وہ ریوڑ زود کہلاتا ہے. 3 سے 10, 4 ہیں تو یہ بھی زود ہے, 5 ہیں تو یہ بھی زود ہے, تو 3 سے 10 تک پر اس کا اطلاق ہوتا ہے بھائی, 3 سے 10 تک بھائی. تو زود کیا کہا بھائی؟ زود کس کو کہتے ہیں؟ اونٹوں کا ریوڑ. کم از کم کتنے اونٹ ہوں تو زود کہلائیں گے؟ 3 ہوں. کم از کم کتنے ہوں؟ 3. زیادہ سے زیادہ کتنے ہیں؟ 10. تو کم سے کم 3 اونٹ ہوں, اور یہ کہہ رہے ہیں خمسی زودین, 5 زود ہوں تو ایک زود میں 3, تو 5 زود ہوئے تو کتنے؟ 15. معلوم ہو 15 میں زکات آئے گی, حالانکہ ہم نے کیا لکھا؟ 5 میں ایک بکری آ جائے گی بھائی. تو یاد رکھیے زود کا لفظ جو ہے یہ اس میں جمع ہے جس کا اطلاق کس پر ہوا, میں نے کیا بتلایا؟ 3 سے لے کر 10 تک ہے. لیکن جب اس کی طرف کوئی عدد مضاف ہو جائے, اس سے پہلے کوئی عدد آ جائے, تو یہ فرد کے معنی میں ہو جائے گا بھائی. کس معنی میں ہو جائے گا؟ فرد کے معنی میں. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ لیس فی اقل من خمس افراد بھائی, 5 افراد ہوں, 5 اونٹ ہوں بھائی. اب وہ جماعت والا ترجمہ نہیں کرنا زود کا, بلکہ فرد والا. ذاتہ سمجھ میں آیا سب کو؟ اشکال ختم ہوا کہ نہیں ہوا بھائی؟ ختم ہو گیا بھائی. تو کہتے ہیں لیس فی اقل من خمس زود من الابل صدقۃ, نہیں ہے 5 سے کم اونٹوں کے اندر صدقہ, یعنی زکات نہیں ہے. صدقہ کا لفظ زکات پر بھی بولا جاتا ہے جو واجب ہے, اور خیرات وغیرہ جو انسان ویسے دیتا ہے وہ اس پر بھی بھائی. فَإِذَا بَلَغَتْ خَمْسًا, پس جب اونٹ پہنچ جائے 5 کی تعداد کو, سائمتن, اس حال میں کہ وہ کیا ہوں؟ سائمہ. کیا مانا؟ سال کا اکثر حصہ چر کر گزارتے ہوں, اور ان کو کس لیے رکھا گیا ہو؟
دودھ حاصل کرنے کے لیے اور یا ان کی نسل بڑھانے کے لیے، گوشت کھانے کے لیے یا سواری وغیرہ کے لیے نہ ہو، ورنہ یہ صائمہ نہیں ہے بھائی. تو اگر یہ گوشت کھانے کے لیے رکھا ہے پھر ان میں زکات نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ گوشت کھانے یہ سواری کے لیے رکھا ہے تو بھی ان میں زکات نہیں، کیونکہ ضروری ہے کہ صائمہ ہونے چاہیے. ہاں اگر بیچنے کے لیے رکھا ہوا ہے پھر تو کس میں چلے جائیں گے؟ مال تجارت میں. جب لیکن اس میں بھی میں نے بتلایا تھا کہ ویسے ہی مال تجارت نہیں بنے گا. اونٹ رکھے ہوئے آپ کے پاس، بہت سارے اونٹ ہو گئے، اب آپ کا بیچنے کا ارادہ بن گیا، یہ مال تجارت نہیں بنا. مال تجارت تو کس کو کہتے ہیں؟ جس کو خریدا ہی کس نیت سے کیا ہے؟ بیچنے کے لیے، تجارت کی نیت سے، تو وہ مال تجارت ہو. تو جب پہنچ جائے پانچ کی تعداد کو صائمتن، اس حال میں کہ یہ باہر چراگاہ میں چرنے والے ہوں، وحال علیہ الحول، اور ان پر سال بھی گزر جائے، ففیہا شاتن، تو ان میں ایک، میں نے بتایا تھا شات کا لفظ بھیڑ بکری دونوں پر بیلا جاتا ہے، تو اس میں ایک بھیڑ بکری ہے. الا تسعین، کہاں تک بھائی؟ نو تک. فیضہ کانت عشرن، جب یہ دس ہو جائیں، ففیہا شاتانی، تو ان میں دو بکریاں ہیں. وہی حساب جو میں نے آپ کو لکھوایا ہے وہی اب یہ تفصیل سے اپنے لفظوں میں بیان کر رہے ہیں. تو اس میں دو بکریاں ہیں. الا اربع عشر، اربع عشراتا، کہاں تک بھائی؟ چودہ تک. فیضہ کانت خمسہ عشراتا ففیہا ثلاث شیاہن، جب یہ پندرہ ہو جائیں تو ان میں تین بکریاں ہیں. شیاہ جمع ہے شات کی بھائی. خمسہ عشرتا، شین کو ساکن پڑھنا چاہیے بھائی. خمسہ عشرتا ففیہا، اکیلا عشرہ ہو تو پھر شین پر فتحہ پڑھتے ہیں عشرہ، لیکن یہ جب اس طرح مرکب آ جائے تو پھر شین کو ساکن پڑھنا چاہیے بھائی. خمسہ عشرتا ففیہا ثلاث شیاہن، جب پندرہ ہو جائیں تو ان میں تین بکریاں ہیں. الا تسعہ عشرتا، کہاں تک؟ انیس تک. فیضہ کانت عشرین، جب بیس ہو جائیں، ففیہا اربع شیاہن، تو اس میں چار بکریاں ہیں. الا اربع وعشرین، چوبیس تک. فیضہ بلغت خمسا وعشرین، ففیہا بنت مخازن، جب یہ پچیس تک پہنچ جائیں تو ان کے اندر ایک بنت مخاز ہے. کیا ہے؟ ایک بنت مخاز. بنت مخاز کس کو کہتے ہیں؟ نیچے لکھا ہوا ہے ہی اللتی طعنت فی الثانیتی، جو شروع ہو کس کے اندر؟ دوسرے سال میں، یعنی جس کا دوسرا سال شروع ہو جائے. مخاض یاد رکھیے حمل کو کہتے ہیں. کس کو کہتے ہیں؟ حمل. بنت مخاض، مخاض حاملہ کا بیٹا، حاملہ کی بیٹی، یعنی اس ایک سال کی یہ ہو چکی ہے. اور عادتاً اب اس کی جو ماں تھی مادہ، وہ اب دوبارہ حاملہ ہو چکی ہوگی، تو اسی لیے اس کا کیا نام رکھا؟ بنت مخاض رکھا. تو اس میں بنت مخاض ہے. الا خمس و ثلاثین، پینتیس تک. فیضہ بلغت ستہ و ثلاثین، ففیہا بنت لبون، جب یہ پہنچ جائے چھتیس تک تو اس میں کیا ہے؟ ایک بنت لبون ہے. لبون لبن سے ہے، دودھ دودھ کو بھائی. تو یہ اب تیسرے سال میں شروع ہے بھائی. دوسرے سال میں جب شروع تھا تو کیا نام تھا؟ بنت مخاض. کیونکہ عادتاً بھائی عموماً اس کے جو جنم دینے والی ہے مادہ، وہ اب دوبارہ حاملہ ہوگی. اب ایک سال گزر گیا، اب اس نے وہ جنم دے دیا ہوگا، اب لبون ہوگی، دودھ والی ہوگی بھائی، دودھ والی ہوگی، دودھ دینے والی. تو اس لیے اس کا نام بنت لبون رکھا. تو اس میں ایک بنت لبون ہے. الا خمس و اربعین، کہاں تک؟ پینتالیس تک. فیضہ بلغت ستا و اربعین، جب پہنچ جائے چھیالیس تک. ففیہا حقتن، تو اس میں ایک حقہ ہے. حقہ بھائی جس کا کون سا سال شروع ہو؟ چوتھے سال شروع ہو، چوتھا سال شروع ہو بھائی. اس کو حقہ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ حق ہو گیا ہے اس پر سواری کرنا اور سامان لادنا. پہلے تو چھوٹا تھا، بچہ تھا، لیکن اب کیا ہو چکا ہے؟ حق، یعنی مناسب ہو گیا ہے اس پر سواری کرنا اور سامان لادنا، اس لیے اس کو حقہ کہا جاتا ہے. الا ستین، یہ کہاں تک ہے؟ حقہ آئے گا ساٹھ تک. فیضہ بلغت احدہ و ستین، جب یہ اکسٹھ کو پہنچ جائے، ففیہا جزعۃ، تو اس کے اندر ایک جزعہ ہے.
بھئی جزعہ کو جزعہ کیوں کہتے ہیں؟ جس کا کون سا سال ہو بھائی، پانچواں سال شروع ہو، جزعتن کہتے ہیں اس کو. بھئی یہ دانتوں میں کوئی خاص علامت ہوتی ہے، اس کی وجہ سے جزعہ کہتے ہیں. جیسے آپ قربانی کے لیے بکرے خریدنے جاتے ہیں تو دانتوں کو دیکھتے ہیں یا نہیں دیکھتے؟ سال کے ہو چکے ہوں تو اس کے دانتوں میں خاص علامت سے خاص قسم کے دانت ان کو دیکھا جاتا ہے. تو یہاں بھی پانچواں سال جب شروع ہے تو اس کے دانتوں میں خاص دانت ہوتے ہیں، وہ ہوں گے اس کے بھائی. تو اس میں ایک جزا ہے علاقم سے ہوا سبعین، کہاں تک؟ جی 75 تک. فیضا بلاغ ستہ و سبعین، جب یہ 76 کو پہنچ جائیں، فقیحہ بنتا لبون، تو اس کے اندر دو بنتے لبون ہیں، الاتی سعینہ 90 تک. ویزا کانت احدہ و تسعینہ، اور جب یہ 91 ہو جائیں، فقیحہ حقتانی، تو اس میں دو حقے ہیں، الا مئتی و عشرینہ، کہاں تک؟ 120 تک. ثم تستانف الفریضتو، پھر فریضہ نئے سرے سے شروع کیا جائے گا. فیقون فی الخمس شاتن، تو پانچ میں ایک شات ہوگی، مع الحقتین، سات دو حقوں کے. تو یہ 120 سے اوپر کا حساب ہے، اس لیے ایک دفعہ آپ کو بتا دیا کہ شات ہوگی کس کے ساتھ؟ دو حقوں کے ساتھ. اب دو حقے نہیں ذکر کریں گے، آپ خود سمجھتے جائیں کہ دو حقے بھی ساتھ ہیں. وفی العشری، وفی العشری شاتانی، اور 10 کے اندر دو بکریاں. وفی 15 اور 15 میں 3 شیاہین، تین بکریاں ہوں گی. وفی 20 4 شیاہین، اور 20 میں 4 بکریاں ہوں گی. وفی 25 بنت مخاز، اور 25 کے اندر بنت مخاز ہوگا. الى 150، کہاں تک؟ 150 تک. فیقون فیہا ثلاث حقاق، تو جب 150 کو پہنچ جائے تو اس میں تین حقے ہیں. معلوم ہوا بنت مخاز 149 تک ہے. کہاں تک ہے؟ ہاں، جب 150 ہو گئے تو اس میں تین حقے ہو گئے. ثم تستانف الفریضہ، پورے 150 ہو گئے تھے، اب پھر نئے سرے سے فریضہ شروع کیا جائے گا. وفی الخمس شاتن، پانچ میں ایک بکری ہے. وفی العشر شاتانی، اور 10 میں دو بکریاں. وفی 15 ثلاث شیاہین، اور 15 میں تین بکریاں ہیں. وفی 20 4 شیاہین، اور 20 کے اندر چار بکریاں. وفی 25 بنت مخاز، اور 25 میں بنت مخاز ہے. ساتھ ساتھ کیا چل رہے ہیں؟ تین حقے بھی ہیں. وفی 36 بنت لبون، اور 36 کے اندر بنت لبون ہے. فاذا بلغت 196 ففیہا 4 حقاق الى 200، پر جب وہ پہنچ جائیں 196 تک تو اس میں چار حقے ہیں. الى 200، کہاں تک؟ 200 تک. پھر ثم تستانف الفریضۃ، 200 کے بعد پھر نئے سرے سے فریضہ شروع ہوگا، ابدا، ہمیشہ ہمیشہ. کما تستانف فی الخمسین اللتی بعد المئۃ والخمسین، جیسے کہ شروع ہوا تھا ان 50 کے اندر. اللتی بعد المئۃ والخمسین، جو کس کے بعد آئے تھے؟ 150 کے بعد جو 50 آئے تھے بھائی. والبخت والعراب سواء بھائی، بختی اونٹ اور عربی اونٹ بھائی. عراب جمع ہے عربی کی بھائی، عربی مفرد کو کہتے ہیں عربی انسانوں میں، اور جمع کو کہتے ہیں عرب. کیا کہتے ہیں؟ اور جانوروں میں فرق کرنے کے لیے مفرد کو کہتے ہیں عربی، اور جمع کو کیا کہیں گے؟ عراب بھائی، عراب بھائی. بھائی دو قسم کے اونٹ ہیں، ایک بختی اونٹ کہلاتا ہے، ایک عربی اونٹ کہلاتا ہے. بختی اونٹ وہ ہے جس کی پشت پر دو کوہان ہوتے ہیں. دو کوہان والا اونٹ دیکھا آپ نے یا نہیں دیکھا بھائی؟ تو اونٹ کی پشت پر عموماً ایک کوہان ہوتا ہے، لیکن ایک خاص نسل ہے اس کی پشت پر دو کوہان ہوتے ہیں، وہ کیا کہلاتا ہے؟ بختی اونٹ. تو بختی اور عربی اونٹ سوا ان برابر ہیں. کیا ہیں؟ برابر ہیں، یعنی ان کو ایک جیسے شمار کریں گے. ایک آدمی کے پاس کچھ بختی اونٹ ہیں، کچھ عربی، ایک جیسے ہیں بھائی، شمار میں سارے اونٹ ہی شمار ہوں گے، فرق نہیں کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک آدمی کے پاس چار بختی اونٹ ہیں اور چار ہی عربی اونٹ ہیں،
تو یہ نہ کہے ایک کا بھی نصاب پورا نہیں ہو رہا، نہیں بلکہ دونوں کو کیا کریں گے ملائیں گے، چار اور چار کتنے ہوئے آٹھ ہو گئے، اور آٹھ میں کیا آتی تھی ایک بکری آتی تھی وہ آ جائے گی. باب صدقۃ البقر، یہ باب ہے صدقہ بقر کے بیان میں. بقر کہتے ہیں بھائی گائے بیل کو، اور اسی طرح بھینس وغیرہ کے لیے بھی، بھینس بھی اس میں داخل ہو جائے گی بھائی. بقر کہتے ہیں گائے بیل کو بھائی. بقر اس کے ساتھ کبھی تا بھی ملاتے ہیں، بقرۃن، یہ مفرد میں تا ملا دیتے ہیں، جمع کے لیے تا کو ختم کر دیتے ہیں بھائی. سمجھ میں آئے؟ اس میں جنس ہے بھائی. تو بقرۃن، تو یہ تا آتی ہے ایک بتلانے کے لیے. تا کا معنی یہ نہیں مؤنث کے ترجمہ کریں بقرۃن گائے، اور بقرن کا ترجمہ آپ کریں بیل کے، نہیں نہیں ایسا نہیں ہے. بقرۃن یہ تا کس لیے آئی ہے؟ افراد وحدت بتلانے کے لیے، ایک فرد مراد ہے. اور بقرۃن بیل بھی ہو سکتا ہے، ایک بیل، اور بقرۃن ایک گائے بھی ہو سکتی ہے. جی بھائی ان کی زکات کا مسئلہ بڑا آسان ہے، دیکھیے کہتے ہیں لیس فی اقل من ثلاثین من البقر صدقۃن، نہیں ہے تیس سے کم گائے بیل کے اندر زکات بھائی، ان تیس سے کم میں زکات نہیں ہے. فَإِذَا كَانَتْ ثَلَاثِينَ صَائِمَةً وَحَالَ عَلَيْهَا الْحَوْلُ فَفِيهَا تَبِيعٌ أَوْ تَبِيعَةٌ، پس جب تیس ہو جائیں اس حال میں کہ صائمہ بھی ہوں، کیا ہوں؟ صائمہ ہونا ضروری، اور ان پر ایک سال گزر جائے، فَفِيهَا تَبِيعٌ، تو ان کے اندر ایک تبیع ہے یعنی مذکر بچہ. کون سا مذکر بچہ؟ جس کا دوسرا سال شروع ہو، دوسرا سال ہو، ایک سال کا ہو چکا ہو، اس کو تبیعن کہتے ہیں. مولانا تبیعن مذکر ہو تو تبیعن، مؤنث ہو تو تبیعتن. بھائی اونٹوں کی زکات میں صرف مؤنث ذکر کیے تھے کہ بنت مخاض دیں گے، جزعہ دیں گے، حقہ دیں گے، بنت لبون، لیکن گائے بیل کی زکات میں مذکر بچہ بھی دے سکتے ہیں اور مؤنث بھی دے سکتے ہیں، اسی لیے کہا جب تیس ہو جائے اور ان پر ایک سال گزر جائے، ففیہ تبیعن او تبیعن او تبیعتن، اس میں ایک مذکر بچہ ہوگا یا مؤنث جس کا دوسرا سال شروع ہو. وفی اربعین، اور چالیس کے اندر، چالیس ہو جائیں تو اس میں مسنن او مسنتن. مسن کس کو کہتے ہیں؟ جس کا تیسرا سال شروع ہو گئی، مسنن مذکر ہو او مسنتن یا مؤنث ہو گئی، جس کا تیسرا سال شروع ہو. بس بھائی گائے بیل کی زکات کا حساب ختم ہوا. تیس ہوں گے تو اس میں کیا دیں گے؟ تبیع یا تبیعہ، یعنی جس کا دوسرا سال شروع ہو. اور چالیس ہو جائے تو اس میں مسن یا مسنہ، یعنی جس کا تیسرا سال شروع ہو. اب جتنا عدد اوپر چلتا جائے وہی تیس اور چالیس کا حساب لگاتے جائیں. تیس میں کیا تھا؟ تبیع یا تبیعہ. چالیس میں کیا تھا؟ مسن یا مسنہ. اچھا پچاس ہو گئے بھائی، پچاس میں زیادہ سے زیادہ ایک ہی نصاب بن رہا ہے چالیس والا، دو ہی نصاب ہے نا، تیس اور چالیس، اس میں بڑے سے بڑا کون سا نصاب بن رہا ہے؟ چالیس. بس چالیس والا ایک نصاب معلوم ہو، اس کے اندر بھی کیا ہے پچاس میں؟ ایک مسن یا وہی چالیس والا حکم ہے بھائی، ایک ہی نصاب بن رہا ہے نا چالیس والا، تو ایک مسن یا مسنہ. اچھا ساٹھ کر لو، ساٹھ میں کتنے نصاب بنتے ہیں؟ دو. کون سے؟ چھوٹے والے دو نصاب بن رہے ہیں، تو لہذا تیس کے اندر ایک تبیع یا تبیعہ تھا، تو ساٹھ کے اندر دو مرتبہ تیس ہوئے، تو لہذا اس میں دو تبیع یا تبیعہ ہو جائیں گے. ستر میں ایک تیس والا نصاب بن رہا ہے، ایک چالیس والا، تو ایک تبیع یا تبیعہ اور ایک مسن یا مسنہ. اچھا اسی میں چالیس والے دو نصاب بن رہے ہیں، لہذا دو مسن یا مسنہ. اچھا آگے نوے، نوے کے اندر تین نصاب بن رہے ہیں بھائی تیس والے،
پورے پورے. لہذا اس میں کیا کرو, تین طبیعہ یا تین طبیعہ دے دو, طبیعہ یا طبیعہ دے دو تین عدد بھائی. سو کے اندر دو تیس والی نصاب, ایک چالیس والا نصاب بھائی, تو اس کے اندر کیا کریں گے, دو طبیعہ اور ایک مسنہ دے دیں گے بھائی. اچھا 110 کے اندر بھی اسی طرح رہے گا, بدلے گا کچھ؟ ہاں 110 میں بدلے گا بھائی, دو 40 والے اور ایک 30 والا نصاب بھائی, تو دو مسنے اور ایک طبیعہ. 120 کے اندر 40 والے نصاب بھی بن رہے ہیں, اور دیکھو تو 4 30 والے بھی بن رہے ہیں. تو جہاں ایسا ہو جائے وہاں آپ کو اختیار ہے, چاہے تو کون سا نصاب چھوٹے کا اعتبار کریں تو وہ 30 والے 4 بنتے ہیں تو 4 طبیعہ دے دیں, اور چاہیں تو آپ کس کا اعتبار کر لیں 40 والے نصاب کا, وہ 3 بن رہے ہیں تو 3 مسنے دے دیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ آسان ہے بھائی. تو کہتے ہیں وفی 40 مسنن او مسنتن, 40 کے اندر ایک مسن یا مسنہ ہے. فاذا زادت علی الاربعین, جب یہ 40 سے بڑھ جائیں, وجہ وفی زیادت بقدر ذلک, تو 30 کے اندر کیا آیا بھائی, ایک طبیعہ یا طبیعہ, 40 میں کیا آیا, ایک مسن یا مسنہ, اور آگے 60 تک, 60 پر جا کر پھر دو چھوٹے نصاب بنتے تھے. تو یہ 40 سے لے کر 60 تک کیا اس کے اندر بھی کچھ آئے گا یا نہیں بھائی؟ تو صاحبین فرماتے ہیں اس کے اندر کچھ نہیں آئے گا بھائی, اس کے اندر کچھ نہیں. 40 کے اندر کیا تھا, ایک مسن یا مسنہ, 41 میں بھی وہی, 42 میں بھی وہی, 45 میں بھی وہی, 50 میں بھی وہی, 55 میں بھی وہی, 59 میں بھی ایک مسن یا مسنہ ہے, 60 جیسے ہی ہوں گے اب کیا ہو جائیں گے, دو طبیعے آ جائیں گے. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں, یہ جو 40 سے زائد ہیں ان کے اندر بھی کیا کرنا پڑے گا, ہر ایک حساب لگائیں گے اور 40واں حصہ بطور زکات کے ادا کرنا پڑے گا جبکہ سال گزر جائے اور صائمہ ہوں بھائی. تو کہتے ہیں فیضا زادت علی الاربعین, جب 40 سے بڑھ جائیں, وجب فی الزیادت بقدر ذالک, تو واجب ہوگا زیادہ کے اندر اسی کے بقدر, الا 60 60 تک, اذا بحنیفۃ رحم اللہ امام صاحب کے نزدیک, ففی الواحدۃ ربع عشر مسنۃن, ایک کے اندر بھائی 40 کے ساتھ ایک ملاؤ کتنے ہو گئے 41, اچھا تو 40 سے ایک اوپر ہوا تو اس میں کتنا آئے گا, ربع عشر مسنۃن, عشر کہتے ہیں دسویں حصے کو, عشر کس کو کہتے ہیں, اچھا دسویں کا چوتھا حصہ, دسویں حصے کا چوتھا حصہ دینا پڑے گا, آسان لفظوں میں یوں کہ 40واں حصہ دینا پڑے گا. دیکھو 200 ہے میرے پاس, 200 روپے, فرض کرو یہ جو 41 گائے ہیں, 40 میں تو کیا آ گیا, ایک مسن یا مسنہ آ گیا, یہ ایک گائے اوپر زائد ہے. امام صاحب فرماتے ہیں اس کا ربع عشر دینا پڑے گا, یعنی دسویں حصے کا چوتھا حصہ. فرض کرو یہ وہی 40واں حصہ بنتا ہے, دیکھو فرض کرو یہ جو گائے ہے یہ ہے 200 روپے کی, یا چلو 200 ریال کی لگا لو, یا چلو 200 ڈالر کی لگا لو, چلو کویت کی کرنسی لگا, وہ مہنگی ہے بھائی, 200 دینار کا ہے, دینار کی ہے یہ گائے, کتنے کی ہے, 200 دینار کی یہ گائے ہے. اب اس میں سے بھی زکات دینی ہے بھائی, اس کا ذرا دسواں حصہ نکالو, 200 کا دسواں حصہ, 200 کے 10 حصے کرو, ایک حصہ کتنا بنا 20 کا, یہ 20 یہ دسواں حصہ ہے, اس کا ذرا چوتھا حصہ نکالو, 20 کے 4 حصے کرو کتنے بنے 5, تو یہ ہے ربع عشر بھائی, یہ کیا ہے, دسویں کا بھی چوتھا حصہ, تو یہ 200 کا 40واں حصہ ہی تو بن گیا, 5
پانچ کو ذرا دس دفعہ کرو کتنی؟ پچاس. بیس دفعہ کرو؟ تیس دفعہ کرو. بھائی دس دفعہ کیا پچاس، بیس دفعہ کیا سو، دس پانچ کو تیس دفعہ کیا ایک سو پچاس، چالیس دفعہ کیا تو چالیس میں حصہ بنا یا نہیں بنا؟ وہی بات ہے بھائی، تو یہ ربع عشر مسنہ دینا پڑے گا. وفیل اس نئی نصف عشر مسنہ تین بھائی، اور دو کیا دو ہو گئی یعنی بیالیس، تو یہ جو دو زائد ہیں ان کے اندر نصف عشر مسنہ تین بھائی کتنا دینا پڑے گا؟ مسنے کا، او ہو اس گائے کی قیمت نہیں لگانی بھائی، مسنے کی لگانی ہے. مسنہ سمجھ میں آیا بھائی؟ مسنے کا، مسنے کی قیمت لگا، وہ مسنہ کتنے کا ہے؟ وہ دو سو کا بنتا ہے جس کا کون سا سال شروع ہوا ہے؟ تیس. اس گائے کی قیمت نہیں لگانی بلکہ کس کی قیمت لگانی ہے؟ مسنے کا چالیسواں حصہ دیں بھائی. چالیس کے اندر چالیس گائے میں کیا تھا؟ ایک مسنہ تھا، تو معلوم ہوا ہر گائے پر کتنا آیا؟ ہر گائے کی طرف سے کتنا ہوا؟ چالیسواں حصہ. تو لہذا یہاں بھی اسی طرح ایک گائے ہے تو مسنے کا چالیسواں حصہ، دو ہوئی تو اس کا بھی چالیسواں، دو دفعہ چالیسواں حصہ کر لو، دو دفعہ چار. یہ بن گیا پہلے تھا ربع عشر، اب کیا بن گیا؟ نصف عشر. دو ربع ہوں تو یہ کتنے بن جاتے ہیں؟ یہ سب بن جاتے ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ مشکل ہو گئی؟ سب کو آ گئی؟ نصف عشر مسنہ. دیکھو دوبارہ حساب لگا لو بھائی. فرض کرو دو گائے ہیں میرے پاس، اور مسنہ کتنے دینار کا ہوتا ہے؟ فرض کرو وہی والی قیمت بناؤ، مسنہ کتنے کا تھا؟ دو سو دینار کا ہے. اب اس میں اس کا دسواں حصہ نکالو، بیس دینار. اب اس کا نصف کرو عشر کا، دس دینار. تو ایک گائے میں تھے پانچ دینار، دو میں کتنے ہو گئے؟ اسی کو بڑھا دیا. اچھا وفی ثلاثی ثلاثۃ اربع عشر مسنۃن، اور تین کے اندر تین چوتھائی عشر کا، تین چوتھائی بھائی مسنے کے، ترجمہ آخر سے کرو، مسنے کے عشر کا تین چوتھائی، مسنے کے عشر کا. وہی صورت بن گئی بھائی، مسنہ کتنے کا تھا؟ اس کا عشر نکالو، بیس دینار. بیس دینار اس کے چار حصے کرو، ایک حصہ کتنے کا؟ پانچ. تو چار میں سے تین حصے کر لو، کتنے بن گئے؟ پندرہ. یہ ہے تین چوتھائی. تو دیکھو اسی حساب سے بڑھتا جا رہا ہے بھائی، پانچ پانچ بڑھتے جا رہے ہیں. وفی الثلاثی ثلاثۃ اربع عشر مسنۃن، اور تین گائے کے اندر جو ہے مسنے کے دسویں حصے کا تین چوتھائی ہوگا. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ ومحمد رحمہ اللہ لا شیء فی الزیادتی حتی تبلغ ستینا. صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ زیادہ کے اندر کوئی چیز نہیں، یعنی چالیس سے اوپر. امام صاحب تو فرما رہے ہیں مسنے کی قیمت کا چالیسواں حصہ ہر ایک میں دیتا جائے، یہ فرما رہے ہیں کہ کوئی چیز زیادہ کے اندر نہیں ہے. حتی تبلغ ستینا، یہاں تک، یہ کہاں تک پہنچ جائیں؟ ساٹھ تک. فیکون فیہا تبیعانی، جب ساٹھ تک پہنچے تو کتنے نصاب ہوئے؟ تیس والے دو. ایک میں تھا تبیعہ، تو اس میں کتنے ہوں گے؟ تو فیہ تبیعان، اس میں دو تبیعے ہوں گے، اور تبیعتان یا تبیعتان مؤنث ہوں گے. وفی سبعین، سبعین کے اندر، ستر کے اندر مسنتوں و تبیعون، ایک مسنہ ہوگا اور ایک تبیعہ، کیونکہ دو نصاب، ایک تیس والا ہے اس میں تبیعہ، ایک چالیس والا ہے تو ایک مسنہ. وثمانین، وفی ثمانین مسنتان، اور اسی کے اندر دو مسنے ہیں. وفی تسعین ثلاثۃ اتبعۃن، اور نوے کے اندر تین تبیعے ہیں. وفی مئۃن تبیعتان و مسنتن، اور سو کے اندر دو تبیعے اور ایک مسنہ ہے. وعلی ھذا یتغیر الفرض فی کل عشر من تبیع الی مسنۃ،
اور اسی طرح فرض بدلتا جائے گا ہر 10 کے اندر طبیعے سے مسن کی طرف. والجوامیس والبقر سواؤن, جوامیس جمع ہے جاموس کی, بھینس کو کہتے ہیں, اور بھینسیں اور گائے بیل جو ہیں سواؤن, یہ برابر ہیں, یعنی ان کا ایک ہی حکم ہے. اب ایک آدمی کے پاس 29 بھینسیں ہیں 29 گائے ہیں, وہ کہتے ہیں ایک کا بھی نصاب پورا نہیں, نہیں بھائی ان دونوں کا ایک ہی حکم ہے, دونوں کو ملا لیں گے, اور جب ملایا تو کتنے بن گئے 58 بن گئے, اور 58 کے اندر کیا ہے جی, ایک مسنہ ہے, تو ایک مسنہ دیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ایک مسنہ دیں گے جی. تو اگر گائے زیادہ ہیں تو دونوں کو ملا کر نصاب بنایا ہے, تو اگر گائے زیادہ ہیں تو گائے میں سے دینا پڑے گا, مسنہ کس کا ہو؟ گائے کا بچہ. اور اگر بھینسیں زیادہ ہیں تو مسنہ کس میں سے ہونا چاہیے؟ بھینس میں سے ہونا چاہیے. چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.